बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस बात का इम्कान है कि अमेरिका की तरफ से ईरान को जो 48 घंटे की मोहलत दी गई है उसमें तोसी हो जाए। इस सिलसिले में ईरान के पाकिस्तान से राब्ते भी हुए हैं। अब देखना होगा कि जब 48 घंटे की मोहलत पूरी हो जाएगी तो क्या सदर ट्रंप जो दो जहाज़ों की तबाही पर बड़े सख्त दबाव का शिकार है अपनी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, इस मोहलत में इजाफ़ा करते हैं या नहीं। और ईरान में ये इंतहा पसंद ग्रुप और पासदारान इनकलाब के हामियों की तरफ से साबिक़ सदर हसन रूहानी और साबिक़ वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ़ की फांसी का मुतालबा किया जा रहा है। तो ये मुतालबा क्यों किया जा रहा है और आखिर जवाद ज़रीफ़ की तरफ से ऐसा क्या बयान सामने आया जिस पर ये लोग मुश्तिल हुए। और वो इनका जो पूरा तबका है जो जिनको यूँ कहना चाहिए कि मॉडरेट अनासर, लिबरल नहीं, मॉडरेट से मुराद जो ईरानी इनकलाब के हामी लोग हैं, खामनाई साहब के हामी हैं, खमैनी साहब के हामी हैं, लेकिन वो पासदारान इनकलाब की शिद्दत पसंदी से ज़रा गुरेज़ा हैं। तो उनका इस वक्त मौक़िफ़ क्या है। और इसके अलावा जंग की अपडेट्स, दोनों तरफ से भारी नुकसानात हुए हैं और फिर पीटीआई का एक मरतबा फिर गलीज़ और शर्मनाक किरदार, लेकिन ये लोग शर्मिंदा होने वाले नहीं हैं। इनका फैलाया हुआ झूठ इनके मुंह पर आ पड़ा, लेकिन ये ज़रा भी शर्मिंदा नहीं हुए। इस पर भी हम बात करेंगे। तो सर फहरिस्त सदर ट्रंप ने कहा है कि ईरान 48 घंटे के अंदर अंदर या तो मुआहदा करे या हुर्मुज़ की आबनाई को खोल दे, वरना इस पर क़यामत बर्पा कर देंगे, इसके लिए जहन्नम के दरवाज़े खोल देंगे। ये उनका पुराना मुहावरा है। और ये दबाव, ये अल्टीमेटम उन्होंने क्यों दिया है? एक तो इसका ताल्लुक़ उस फैसले से है जो किया जा चुका है कि हुर्मुज़ पर जलगार की जाएगी और इस पर कब्ज़ा किया जाएगा, लेकिन इसमें शिद्दत उस तनकीद की वजह से आई है जो अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से सदर ट्रंप पर की जा रही है। क्योंकि परसों एक ही दिन में ईरान ने 2 तैयारे अमरीका के मार गिराए। एक F-15 था जो शुमाली ईरान में गिराया गया और दूसरा A-10 तैयारा था जो जनूबी इलाके में परवाज़ करता हुआ हिट हुआ, लेकिन वो ईरानी इलाके में नहीं गिरा बल्कि वो समुंदर में जाकर गिरा। तो ये 2 जहाज़ और इनके साथ 2 हेलीकॉप्टर भी हिट हुए। तो तनकीद इसलिए नहीं हो रही कि अमेरिका 4 जहाज़ों से महरूम हो गया, 2 जहाज़ों से महरूम हो गया, बल्कि तनकीद इसलिए हो रही है कि अमेरिका का तो ये दावा था, ट्रंप का ये दावा था कि हमने ईरान की डिफेंस शील्ड सलाहियत ख़त्म कर दिया है, तो फिर उसने ये 2 तैयारे कैसे गिरा लिए। इस तनकीद में 2 हेलीकॉप्टरों को शामिल नहीं किया जा रहा, इसलिए कि हेलीकॉप्टरों को गिराना कोई ख़ास वाक़या नहीं था। वो हेलीकॉप्टर निचली परवाज़ पर ईरान के इलाके में सर्च ऑपरेशन कर रहे थे उस पायलट के लिए जो अमरीकी जहाज़ F-15 गिरने के बाद इजेक्ट होकर निकले थे, और एक उनमें से इन्होंने निकाल लिया और दूसरे की तलाश जारी थी। अब इत्तला ये है कि दूसरा पायलट भी इनको मिल गया है। तो इतनी निचली परवाज़ में जो रेस्क्यू ऑपरेशन करने वाली हेलीकॉप्टर थे उनको तो बंदूकों से भी निशाना बनाया जा सकता था। असल तनकीद ये हो रही है कि F-15 कैसे गिरा, सबसे ज़्यादा तनकीद इसी हवाले से हो रही है। A-10 पर भी तनकीद नहीं हो रही ज़्यादा, इसलिए कि उसका गिरना भी इतना कोई गैर मामूली वाक़या नहीं है। लेकिन F-15 क्यों गिरा, ईरान ने ऐसा क्या मिसाइल चलाया, तो उनको पता चल गया है कि क्या हथियार इस्तेमाल किए गए हैं। ये इंफ्रारेड कोई आला है जो जहाज़ों की हीट पकड़ता है और उसको उसके साथ फिर मिसाइल को गाइडेड कर दिया जाता है। इस तरह ईरान ने ये किया। अगरचे 5 हफ्तों के दौरान अगर ईरान ने अपनी सरजमीन पर 2 तैयारे अमेरिका के गिरा लिए हैं तो ये कोई बहुत बड़ा वाक़या नहीं है, लेकिन अमेरिका में इस पर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है और कहा जा रहा है कि ये अमेरिका के लिए शर्मिंदगी का माजरा है। और ये बात भी सामने आई है कि 2003 में एक जहाज़ इराक के अंदर हिट किया गया था और तबाह किया गया था। उसके बाद यानी 23 बरसों में अमेरिका का कोई जहाज़ आज तक नहीं गिरा। तो ये 2 जहाज़ इकट्ठे कैसे ईरान के अंदर गिर गए। वैसे ईरान अब तक अमेरिका के 5 तैयारे तबाह कर चुका है। 2 तो ये तैयारे हो गए और एक रीफ्यूलिंग तैयारा जो बगदाद में तबाह हुआ था, दूसरा रीफ्यूलिंग तैयारा जो सऊदी अरब के प्रिंस सुल्तान एयर बेस पर हिट किया गया था, जिसकी खबर आई थी कि 5 रीफ्यूलिंग तैयारे तबाह हुए। एक्चुअली वहाँ एक तैयारा तबाह हुआ था और एक अवाक्स तैयारा जो इसी
प्रिंस सुल्तान एयर बेस पर दूसरे हमले में तबाह किया गया, और इसके अलावा 3 तैयारे अमेरिका के तबाह हुए थे इसमें कुवैत एयरपोर्ट पर, लेकिन वो कुवैत की एयरफोर्स ने फ्रेंडली फायरिंग जिसे कहते हैं, यानी उन्होंने समझा कि ये ईरानी जहाज़ हैं, उनको हिट कर दिया। तो कुल इस जंग में अमेरिका अब तक 8 तैयारों से महरूम हो चुका है, जिनमें से 5 ईरान ने गिराए, और इस बात को अब अमेरिका में बहुत ज़्यादा फील किया जा रहा है। बल्कि बीबीसी ने लिखा है कि ये तैयारों की जो तबाही है ये सदर ट्रंप के लिए मुसीबत बन सकती है और उनकी मुश्किलात में इजाफे का बायस बन सकती है। तो इस दबाव की वजह से भी ट्रंप ने अगर फैसला अगले हफ्ते के लिए ये किया था, जो इतलात आ रही हैं कि अगले हफ्ते इन्होंने ईरान पर हमला करना था, लेकिन अब उन्होंने 48 घंटे का जो अल्टीमेटम दिया है, तो इसका ताल्लुक उस दबाव से जोड़ा जा रहा है। तो इस अल्टीमेटम में तोसी का जो मामला है, जो इम्कान पैदा हुआ है, वो इस तरह हुआ है कि ईरान का पाकिस्तान से राब्ता हुआ है और ईरान ने कहा है कि हमें कुछ गारंटियां लेकर दी जाएं तो हम अमेरिका से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और अमेरिका से मुज़ाकरात करवाए जाए। गारंटियां क्या मांगते हैं? एक तो यह है कि पहले जंग बंदी की जाए, उसके बाद मुज़ाकरात का अमल शुरू किया जाए। ये वो मुतालबा है जो अमेरिका इसलिए पूरा नहीं करेगा कि जंग बंदी को अमेरिका की तरफ से नाकामी का एतराफ़ समझा जाएगा। ये उनके यहाँ ये परसेप्शन है। बहरहाल ईरान ने ये तजवीज़ दी है कि जंग बंदी करवाई जाए और इस बात की भी यकीन दहानी करवाई जाए कि मुआहदे मुज़ाकरात के नतीजे में पायदार अमन होगा और अमेरिका और इसराइल की तरफ से ये वादा लेकर दिया जाए कि वो आइंदा ईरान पर हमले नहीं करेंगे। ये वादा लेकर दिया जा सकता है, लेकिन इसके लिए बीच में जो पहाड़ आता है वो हिमालय से भी ऊंचा है। वो है अमेरिका की तरफ से यूरेनियम की अफजूदगी का मुतालबा। इससे पहले एक खबर आई थी कि अमेरिका ने उस यूरेनियम को कमांडो एक्शन के ज़रिए कब्ज़े में लेने का फ़ैसला किया, लेकिन ये खबर पता नहीं क्यों जारी की गई। इसलिए कि अमेरिका के इल्म में है और सारी दुनिया के इल्म में है कि कमांडो एक्शन इस तरह नहीं होते। कमांडो एक्शन होते हैं बेखबरी के आलम में, यानी ज़माना अमन हो, जंग ना हो रही हो और जो भी ज़ेरे नज़र जिस मुल्क का भी केस हो, जैसा कि इस मामले में ईरान का केस है, तो वो किसी तरफ से हमला मुतवक्को ना कर रहा हो और फिर खामोशी से कमांडो उतरे, ऑपरेशन करके यूरेनियम लेकर आ जाएं। लेकिन अब तो उस इलाके में हर तरफ ईरान के निशाने हैं और ज़ाहिर उन्होंने कई मकामात पर मिज़ाइल और ड्रोन नस्ब कर रखे होंगे कि अगर अमेरिका की फ़ौज, कमांडो फ़ौज उतरती है, चाहे वो 100 कमांडो हों या चाहे वो 500 कमांडो हों, तो उनको घेरे में लेकर ख़त्म किया जा सके। तो इस बात का तो सोचा भी नहीं जा सकता। और वैसे भी ख़ुद अमेरिका की रिपोर्ट है कि यूरेनियम हज़ारों फुट गहराई में दफन हो चुका है। तो हज़ारों फुट गहराई में दफन यूरेनियम को निकालने के लिए जो काम चाहिए वो बज़ाते खुद एक एडवेंचर से कम नहीं है। इतने बड़ी पैमाने पर खुदाई वहाँ से निकालना, तो ये मजबूरी तौर पर ये बात जो थी ये पता नहीं हवा में कर दी गई या शायद किसी जो बाज़ औक़ात इनका एक पॉलिसी होती है इन मुल्कों की जंगों के दौरान कि इस तरह की ख़बरें फैलाई जाएँ जिससे तवज्जो डिस्ट्रैक्ट हो जाए, इस तरह का कोई मसला हो सकता है। वरना वहाँ कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है कि कमांडो ऑपरेशन के ज़रिए यूरेनियम को निकाल लिया जाए। लेकिन अब जो कार्रवाई तय हुई है वो अगर ईरान का जो अल्टीमेटम है इसमें तोसी नहीं की जाती तो ये यानी हफ्ते से सैटरडे से पहले ही ईरान पर हमला हो सकता है। और हमले की शक्ल सूरत वही है जो मैंने कल अपने व्लॉग में बताई थी कि खलीज फ़ारस का जो ईरानी साहिल है वो सारे का सारा हमले की जद में होगा और साहली पट्टी सारी की सारी कब्ज़े में ले ली जाएगी। तो अब देखते हैं कि ये तोसी होती है या नहीं होती है। और दूसरा इशू ईरान के अंदर ईरानी प्रेस, ज़ाहिर ईरान का सारा प्रेस जो है, मीडिया जो है, टीवी, अखबारात, ये सारे के सारे पासदारान इनकलाब के कब्ज़े में, हुकूमत के कब्ज़े में तो एक भी अखबार नहीं है। तो इनकी तरफ से अब बड़ी बड़ी शह सुर्खियाँ छापी जा रही हैं कि ये जवाद ज़रीफ़ जो है ये गद्दार है, ये अमेरिका का मुखबिर है, और हसन रूहानी भी अमेरिका का मुखबिर है, वो भी गद्दार है। इन दोनों को गिरफ़्तार करके फांसी दी जाए। ये वहाँ जो पासदारान का जो ग्रुप है इनके पास जो इंटरनेट की सहूलत दस्तयाब है, तो ये ट्विटर पर भी कैंपेन चल रही है और दूसरे आउटलेट्स पर भी ये मुहिम चलाई जा रही है कि इनको पकड़कर फांसी दी जाए।
جواز ظریف نے صرف ایک مختصر سا بیان جاری کیا تھا کہ ایران کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ ایران ایٹمی پروگرام سے دستبردار ہو کر امریکہ کے ساتھ معاہدہ کر لے، امن کا معاہدہ کر لے اور تباہی سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں۔ یعنی ایران کی طرف یہ ایران کے لیے ایک ہمدردی اور ایران کے مفاد میں ایک تجویز دی گئی تھی، اور حسن روحانی یا جواز ظریف یہ انقلاب ایران کے ہی گروپ سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ کوئی شاہ پرست گروپ یا مجاہدین خلق، کمیونسٹ عناصر، سوشلسٹ عناصر یا علیحدگی پسند عناصر سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ انقلاب ہی کا ایک دھڑا ہے۔ تو ان کی طرف سے اس مطالبے کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں کے اندر یہ احساس بڑھتا جا رہا ہے کہ ایران رفتہ رفتہ موت کے منہ میں جا رہا ہے، اس کے اثاثے ختم ہو رہے ہیں، اس کا انفراسٹرکچر ختم ہو رہا ہے، اس کے شہری خوف کے مریض ہو گئے ہیں۔ یہ رپورٹیں BBC پر، رائٹر پر، ایران انٹرنیشنل پر، ہر طرف جتنے بھی ایران کی خبریں دینے والے ذرائع ہیں سب یہ بتا رہے ہیں کہ ایرانی شہری بہت خوف کے حالت میں ہیں، ٹراما کے حالت میں ہیں، کیونکہ مسلسل بمباری ہو رہی ہے۔ ایران کا کوئی علاقہ اس وقت بمباری سے محفوظ نہیں ہے۔ تبریز سے لے کر بوشہر تک، اور تہران سے لے کر بندر عباس تک، اور مشہد سے لے کر چاہے بہار تک، شمالاً جنوباً شرقاً غرباً پورا ایران بمباری کی زد میں ہے۔ کل بھی امریکہ نے اور اسرائیل نے بلوچستان پر شدید بمباری کی، اور بلوچستان میں ایک جگہ پر ایرانی فوج کا 10ویں کور کا ہیڈ کوارٹر تھا، تو وہاں 10ویں کور کو انہوں نے اڑا دیا، بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ تو بلوچستان سے لے کر آذربائیجان تک ایران کا کوئی شہر امریکی حملوں سے محفوظ نہیں ہے، اور بہت بڑے پیمانے پر تباہی ہے۔ ہر شہر میں کھنڈرات کا نقشہ ہے۔ تو ایران کے جو اس انقلاب کے جو حامی گروپ ہیں ان کے اندر بھی یہ جو ماڈریٹ عناصر ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ احساس ان کے اندر بڑھتا جا رہا ہے کہ ایران ختم ہو جائے گا۔ ظاہر ایک طرف امریکہ ہے، ہمارے ہاں دانشور تو مشاہد حسین جیسے آپ کو ملیں گے جو ہر دم یہ خبر سناتے ہیں کہ امریکہ ہار گیا، ایران جیت گیا۔ بھائی امریکہ کے پاس بہت طیارے ہیں، بہت جنگی قوت ہے، ایران کے پاس سوائے میزائل چلانے کے اور کوئی رستہ نہیں ہے۔ وہ میدان میں جنگ نہیں لڑ سکتا، وہ ہوائی جہازوں کو نہیں روک سکتا، وہ صرف میزائل حملے کر سکتا ہے، اور میزائل حملوں سے بھی زیادہ نقصان امریکہ کا نہیں ہو رہا بلکہ عرب ملکوں کو ہو رہا ہے۔ جس طرح کل پھر انہوں نے امارات کی ایک ریفائنری پر تیسرا یا چوتھا حملہ کیا، اور زیادہ میزائل ان کی طرف داغے، زیادہ ڈرون ان کی طرف داغے۔ اسرائیل پر بھی حملے ہوئے لیکن ان حملوں کا میگنیچیوڈ جو تھا وہ خاصا کم رہا، جبکہ اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے جو تباہی آئی ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تو یہ ان کے جو پھانسی کا مطالبہ ہے، حسن روحانی تو ایک بہت بڑے عالم دین بھی ہیں، وہ باقاعدہ مذہبی شخصیت ہے، اور جواز ظریف کا پس منظر بھی مذہبی ہے، سیکولر نہیں۔ تو اس طرح کے رویے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک جو جنونی کیفیت کسی خودکشی کرتے ہوئے آدمی یا مرتے ہوئے آدمی پر، یا ایسے ذی روح پر جو یہ سمجھ رہا ہو کہ اب اس کا بچنا مشکل ہے، اس پر جو کیفیت طاری ہو جاتی ہے، اس طرح کی جنونی کیفیت ان پر طاری ہے کہ اپنے ہی لوگوں کو یہ پھانسیاں دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور حالت جنگ میں بھی وہ اپنے شہریوں کو پھانسی دینے سے باز نہیں آ رہے، اور ہر روز کچھ چند لوگوں کو پھانسیاں دی جا رہی ہیں۔ ان میں نو عمر لڑکے، ٹین ایجر لڑکے، بلکہ بچے بھی شامل ہوتے ہیں۔ تھوڑا سا ذکر اپ ڈیٹس کا، اب امریکہ اور اسرائیل نے جو بمباریاں کی ہیں کل وہ بہت خوفناک تھی۔ وہ اس لیے کہ جنوبی صوبے خوزستان اور ملحقہ علاقوں میں ایران کے 3 پیٹرو کیمیکل کمپلیکس جو تھے وہ تباہ کر دیے۔ وہ بہت بڑے کمپلیکس تھے۔ ایک یہ ماہ شہر ہے، ماہ شہر چھوٹا سا شہر ہے لیکن وہاں بہت بڑا اس کے مضافات میں پیٹرو کیمیکل کمپلیکس ہے۔ ایک دوسرا بندر امام ایک چھوٹا سا ساحلی قصبہ ہے وہاں، اور ایک تیسرا، ان 3 مقامات پر، تیسرا اہواز کے پاس، تو یہ 3 بڑے کمپلیکس تباہ کر دیے گئے ہیں۔ اس سے پہلے 3 دن پہلے آپ کو یاد ہوگا یا 4 دن پہلے تبریز میں اتنا ہی بڑا ایک پیٹرو کیمیکل کمپلیکس تباہ کیا گیا تھا، اور اس کے نتیجے میں بہت ساری برآمدی سرگرمیاں بھی متاثر ہوئی ہیں، اور پاور کٹ بھی ہوا ہے اس پورے علاقے میں۔
اور کچھ ملک کارخانے بھی تباہ کر دیے گئے ہیں یا اس بمباری کی زد میں آ کر تباہ ہو گئے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ انہوں نے وہ بوش شہر کے ایٹمی پلانٹ پر بھی حملہ کیا ہے، اب وہاں بھی کوئی نقصان پہنچا ہے، اور بڑی بات یہ ہوئی ہے کہ روس نے اپنا کچھ عملہ پہلے نکال لیا تھا، کل 200 کے قریب آدمی اس نے اپنے مزید نکال لی ہے، تو عملاً یہ بوش شہر کا جو کمپلیکس ہے یہ بند ہو چکا ہے اور مستقبل قریب میں اس کے ری اوپن ہونے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہے، یعنی ایران کا نقصان بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ کل تہران سمیت کوئی 10 شہروں پر مزید بمباریاں ہوئی ہیں، جن میں بلوچستان کا علاقہ بھی شامل ہے جس کا ذکر میں نے ابھی بھی کیا۔ تو اتنی بڑی تباہی کو روکنے کے لیے اگر یہ لوگ کچھ ایرانی حکومت کو تجویز دے رہے ہیں تو وہ ان کے فائدے میں دے رہے ہیں، ان کے خلاف نہیں۔ اچھا، دوسری طرف ایران نے امارات پر حملہ کیا ہے، سعودی عرب پر حملہ کیا ہے، اور ساتھ اسرائیل کے 4 شہروں پر حملے کیے ہیں، اور ان میں تل ابیب بھی شامل ہے، ڈیمونا بھی شامل ہے، اور روات نام کا ایک قصبہ بھی شامل ہے، نجف کا جو علاقہ ہے وہاں بھی حملہ کیا گیا ہے۔ تو زیادہ تباہی رامات نامی قصبے میں ہوئی ہے، پورا نام ہے رامات گاں، تو وہاں عمارتیں گری ہیں، مکانات گرے ہیں، آگ لگی ہے اور بھگدڑ مچی ہے۔ تو لیکن وہاں کوئی بڑا دفاعی علاقہ ہٹ نہیں ہو سکا، اگرچہ اسرائیل نے کہا کہ ہم نے وہاں دفاعی تنصیبات پر حملہ کیا، لیکن رامات گاہ میں اس طرح کی کوئی دفاعی تنصیبات نہیں تھی۔ ہاں، پرسوں انہوں نے تل ابیب کے پاس جو ریفائنری ہے اس پر ایک اور حملہ کیا تھا۔ اچھا، اب تھوڑا سا ذکر پی ٹی آئی کے شرمناک کردار کا۔ ایک خبر چلی کہ ایران نے کہا ہے کہ وہ پاکستان نہیں آئیں گے امریکہ سے مذاکرات کرنے کے لیے، کسی اور ملک میں یہ مذاکرات ہو جائیں تو ٹھیک ہے، ورنہ پاکستان میں نہیں کریں گے۔ اچھا، اب یہ بات ظاہر ہے اگر یہ خبر صحیح ہوتی تو یہ پاکستان کے لیے خفت کا باعث تو تھی، لیکن کیا پاکستانیوں کو اس پر جشن منانا چاہیے تھا؟ پی ٹی آئی نے باقاعدہ جشن منایا، اس کا جو غل کوپاڑا بریگیڈ ہے جو لندن میں بھی بیٹھا ہے، جو امریکہ میں بھی بیٹھا ہے، اور جو سب سے زیادہ جن کے آؤٹ لیٹس ہیں وہ پاکستان میں ہیں، کم سے کم پاکستان میں ان کے 30-40 ولاگر ایسے ہیں جنہوں نے باقاعدہ جشن منایا، پاکستان کا مذاق اڑایا، پاکستان کو طعنے دیے، اس طرح کے تھمب نیل لگائے کہ ایران پاکستان کو اپنی جوتے کی نوک پر رکھتا ہے، اس طرح کے تھمب نیل انہوں نے بنائے اور پاکستان کا جی بھر کے مذاق اڑایا، خوشی منائی کہ ایران نے یہ کیا ہے۔ یہ پاکستانی تو نہیں ہو سکتے، جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، یہ کس اینگل سے پاکستانی کسی کو لگتے ہیں جو اس طرح کے کام کرتے ہیں؟ اور پہلی مرتبہ نہیں، انہوں نے جب بھارت نے حملہ کیا تھا تو اس وقت بھی انہوں نے اس طرح کے پروگرام پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں نے نشر کیے تھے کہ بھارتی فوج، وہ صدیق جان اس سر فہرست میں، اور دوسرا وہ آفتاب اقبال، ایک کراچی کا، ایک دو لاہور کے، انہوں نے اس طرح کے مضامین ان میں نشر کیے کہ اگر انڈیا کی فوج پاکستان میں داخل ہوئی تو پاکستان کے عوام انڈیا کی فوج کا خیر مقدم کریں گے، اسے پھولوں کے ہار پہنائیں گے، اس طرح کی باتیں انہوں نے کی۔ لیکن پاکستان کی حکومت نے ان کے خلاف ان کو نوٹس تک جاری نہیں کیا۔ اندازہ کیجئے پاکستانی حکومت کی بے حسی کا۔ پاکستانی حکومت یہ سمجھتی ہے شہباز شریف کی کہ چلے ہمیں تو نہیں کہا نا، یہ فوج کو ہی کہہ رہے ہیں، تو یہ شہباز شریف کی سوچ ہے اور بڑی غلط سوچ ہے۔ تو اب کیا ہوا؟ اب انہوں نے پھر یہ سارا جشن جب منا لیا تو ایران کی تردید آ گئی کہ ہم نے تو پاکستان میں مذاکرات سے انکار نہیں کیا، ہم تو پاکستان میں مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ البتہ انہوں نے اپنی کچھ شرطیں، وہی پرانی شرطیں دہرا دیں کہ یہ شرطیں ہماری ہیں، وہ کچھ شرطیں نئی نہیں تھی، پرانے والی شرطیں ہیں، وہی شرطیں جن کا میں نے اوپر ذکر کیا کہ ایک تو حملے بند کروائے جائیں، اور دوسرا یہ یقین دلایا جائے کہ مذاکرات کے نتیجے میں پائیدار جنگ بندی ہوگی، اور یہ وعدہ کرنا ہوگا امریکہ کو اور اسرائیل کو کہ وہ آئندہ ایران پر حملے نہیں کریں گے۔ اور اس کے بیچ میں جو کچھ ہے وہ بھی میں نے بتا دیا کہ یہ دونوں طرف کے مطالبات جو ہیں یہ مسترد ہو جائیں گے۔ امریکہ ایران کا کوئی مطالبہ نہیں مانے گا، اور ایران امریکہ کا کم سے کم وہ جو ایٹمی اور میزائل، جو 2 بنیادی نقطے ہیں 15 مطالبات میں سے، آبنۂ ہرمز کا مسئلہ تو عارضی ہے، لیکن جو بنیادی مطالبات ہیں، جو مستقل مطالبات ہیں، وہ ایران کیسے پورا کر سکتا ہے کہ وہ سارے کا سارا افزودہ یورینیم جو ہے وہ 550 کلو بتایا جاتا ہے، اور کچھ کہتے ہیں کہ مجموعی طور پر یہ 1000 کلو گرام بنتا ہے۔ تو 1000 کلو گرام یورینیم جو انہوں نے 30 برسوں کی محنت سے افزودہ کیا ہے، وہ کیسے امریکہ کے حوالے کر دیں، یعنی ایٹمی پروگرام سے بھی دستبردار ہو جائیں
اور اپنے میزائل پروگرام پر بھی کٹ لگا دیں. اور میزائل پروگرام کے کٹ سے مراد یہ ہے کہ امریکہ چاہتا ہے کہ ایران ایک تو بیلسٹک میزائل مت بنائے، چھوٹے میزائل بنائے، اور یہ چھوٹے میزائل بنائے ان کی بھی لمٹ ہو کہ اتنی تعداد سے زیادہ وہ میزائل نہیں بنائے گا. لیکن میرا خیال ہے اب معاملات ان شرطوں سے بھی آگے جا چکے ہیں، اور اب جو امریکہ کی پلاننگ نظر آ رہی ہے وہ ایران کو مستقل طور پر مفلوج کرنے کی ہے، کہ تاکہ وہ اس کے پاس کسی قسم کے بھی ہتھیاروں کے ذخائر موجود نہ رہیں. اور امریکہ اور اسرائیل کی جو مہم چل رہی ہے بمباری کی، اس سے اب صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ ایرانی عوام کو نشانہ بنا رہے ہیں. ایرانی فوج کو تو بنا ہی رہے ہیں، وہ ایرانی عوام کو نشانہ بنا رہے ہیں. ظاہر ہے جب سڑکیں تباہ کر دی جائیں گی، جب بجلی پانی کے پلانٹ تباہ کر دیے جائیں گے، جب کارخانے تباہ کر دیے جائیں گے، تو سفر کرنا پڑے گا ایرانی عوام کو، جن کے پاس پہلے ہی بھوک، ننگ اور افلاس کے سوا کچھ نہیں، جبکہ ساری دولت وہاں کے مولوی لوگوں کے قبضے میں چلی گئی ہے. تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.